السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. کیا آپ اس طرح کے ڈیزائن والے بستر پر سو سکیں گے؟ نہیں نہیں تو سوچئے کہ آپ قبر میں ایسے سانپوں اور بچھوؤں کو کیسے ختم کرو گے؟ سو سوچئے گا ضرور. ہمارے اس ویڈیو کو لوگوں تک شیئر ضرور کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.